बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं नासिर नकवी, GM उर्दू न्यूज़ के साथ। आज की ख़बरें तफसील लेकर आप बहुत सी ख़बरों से वाकिफ़ हैं और बहुत सी ख़बरें आपकी नज़रों से गुजर गई होंगी। आज अरशद शरीफ शहीद को सुपुर्द खाक कर दिया गया। आहों और सिस्कियों में एक जम गफ़ीर था उन्हें रुखसत करने वाला कि दुनिया से रुखसत किए गए, लेकिन जिस वक्त वो इस मुल्क से रुखसत हुए थे उस वक्त उन्हें कोई रुखसत करने वाला नहीं था। ये तारीख़ की वो मुश्किल घड़ियाँ हैं जिन्हें शायद ख़ासे अरसे तक मीडिया के हलकों में भी याद किया जाए, बल्कि आम लोग भी याद रखेंगे, इसलिए कि उनकी जिस अंदाज में ये शहादत हुई, जिस अंदाज में उनकी ज़िंदगी छीनी गई, उस पर पूरी कौम जो है वो मायूसी का भी शिकार है और अफसोस भी कर रही है। बल्कि अगर ये कहा जाए कि सकते में है तो ये गलत नहीं होगा कि ऐसा क्यों हुआ। बहरहाल मस्जिद नबवी में हंगामा जो किया गया था, आवाज़ें कसी गई थी, और जिस उस केस में जो लोग पकड़े गए थे, वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान ने वहाँ दरख्वास्त की हुकूमत से और वो लोग रिहा हो गए हैं जिन्हें कैद और जुर्माने की सज़ाएँ हुई थी। हुकूमत लॉन्ग मार्च रुकवाने के लिए गई, लेकिन उसे नाकामी हुई कि उन्हें कहा नहीं, हम रोक नहीं सकते जब तक आइन और कानून की खिलाफ वर्जी नहीं होगी। अच्छा, लॉन्ग मार्च जो है उसके बारे में एक घर के बेदी ने बड़ा लंका ढाया, और वो लंका किसने ढाई है? वो फैसल वाडा है। और फैसल वाडा कौन है? तहरीक इंसाफ तो चेरी ब्रास्ट्रम और बूट पॉलिश हुकूमती वज़ीर-ए-आज़म को कहती है, लेकिन वो भी बूट के नाम से बड़े मशहूर हैं, क्योंकि पहली बार प्रोग्राम में, एयरवाइव के प्रोग्राम में जो फ़ौजी बूट लेके आए थे वो फैसल वाडा साहब थे। फैसल वाडा साहब जो है उसके बाद जो है वो कौमी असम्बली से भी फारिग हुए, सेनेट से भी फारिग हुए, लेकिन कल उन्होंने बड़ी लंका ढाई है, उसकी भी तफसील से बातचीत करूँगा। आज 75 साल हो गए मकबूजा कश्मीर पर भारत के जबरी कब्ज़े में, जुल्म और सितम के। 75 साल पहले उन्होंने आज के दिन यानी 27 अक्टूबर को ये कब्ज़ा किया था, और आज तक वो जुल्म और सितम ढा रहे हैं कश्मीरी भाइयों पर, और कश्मीरियों से पाकिस्तान जो है वो यकजहती का इज़हार कर रहा है। पूरे पाकिस्तान में भी और बल्कि पूरी दुनिया भर में ये आज यौम से आगे तौर पर कश्मीरी आज के दिन को मना रहे हैं। गुफ्तगू का आगाज़ करते हैं कि जो फैसल वाडा ने जो मतलब एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की, तो उसमें बहुत से नुकात ऐसे हैं जिन पर गौर किया जा सकता है, जिनकी बात की जा सकती है, तो उससे बहुत से अभाम दूर हो रहे हैं और बहुत से अभाम पैदा हो गए हैं। वो कहते हैं कि जिन्होंने टारगेट किलिंग कराई वो पाकिस्तान में मौजूद है, और पाकिस्तान से ही सारी साजिश की गई और पाकिस्तान से ही वहाँ भेजा गया। अब इसी बयान की रोशनी में अगर आप देखें तो कामरान शाहिद जो एक नामवर तजियाकार भी हैं और कंपेयर भी हैं, फिर मंसूर अली ख़ान साहब वो भी एक नामवर तजियाकार भी हैं और कंपेयर भी हैं, और भी बहुत से, सब ने ये दावा किया, बल्कि गौहर भट्ट ने किया, मौज़म फ़ख्र ने किया, सब लोग ये कहते हैं कि इमरान ख़ान साहब जो हैं वो जलसे में ये कह चुके हैं, बल्कि वकला के कन्वेंशन में ये कह चुके हैं कि मैंने उसे बाहर भेजा था, मैं जानता हूँ कि उसे टारगेट किलिंग किया जाना था, तो मैंने उसे बचने के लिए यहाँ से भेजा था और मेरे कहने पे वही गए। फैसल वाडा कहते हैं जी आखिरी गुफ्तगू मुझसे उसकी हुई है। दावा है, अब जाहिर है अरशद शरीफ साहब तो अब दुनिया में नहीं रहे, तो वो आके तो दावा इनका गलत नहीं कर सकते, लेकिन उनका ये दावा है कि मुझसे बात हुई थी और ये सारे मामला थे। अच्छा, खाली यही नहीं, फिर देखना ये है कि वो फार्म हाउस किसका था जहाँ वो ठहरे हुए थे कीनिया में, तो वो उसी अदारे का फार्म हाउस था जिसके साथ बरसों की उनकी रफ़ाक़त थी, यानी उनकी वफ़ादारी उनके साथ थी, लेकिन जब बुरा वक्त उन पे आया था तो उस अदारे ने भी उनको स्क्रीन से ऑफ़ कर दिया था। अब इससे आगे चलें कि आज का दौर जो है वो यू टर्न का दौर है। यू टर्न यानी ये जो लॉन्ग मार्च का ऐलान हुआ है, इसमें भी कई यू टर्न अभी देखे जा सकते हैं, क्योंकि इमरान खान साहब ये कहते हैं ये बासलाहियत आदमी फौरी तौर पे फैसला करता है, इसलिए आपको यू टर्न लगता है। यू टर्न बुरी बात नहीं। तो कीनिया की पुलिस को भी ये पता लग गया कि पाकिस्तानी कौम जो है यू टर्न की जो है उस पर यकीन रखने लग गई है, या आदी हो गई है, या उसे बर्दाश्त करती है। उन्होंने भी यू टर्न ले लिया। बड़े दावे थे उनके
کہ ناکا تھا، ناکا توڑا، لہٰذا پولیس نے فائرنگ کر دی. ایک بچہ اغوا ہوا تھا، ایک گاڑی چوری ہوئی تھی، لہٰذا اس کا پیچھا کر رہے تھے. گاڑیاں دونوں میں بہت فرق تھا، کوئی ایک جیسی نہیں تھی. لیکن اس کے باوجود کے دعویٰ تھا، بلکہ آئی جی تھا ان کا، اس نے بھی یہ رپورٹ، یہ لیٹر جاری کر دیا تھا حکومت کی جانب سے یا حکومت کو کہ جناب یہ واقعہ ایسے ہوا، ناکا لگا تھا، ناکا توڑا، ناکا لے کے آگے بھاگے. جب وہ آگے بھاگے تو ان پہ فائرنگ کی گئی. اب اس میں بہت سے ابہام ہوئے کہ قریب ہی ایک ٹریننگ اسکول تھا، تو کسی نے یہ کہہ دیا، ان کے ہی اخبارات نے، کینیا کے اخبارات نے، کہ وہاں کے جو بچے تھے یعنی تربیت میں جو تھے نوجوان، ان کی جانب سے یہ فائرنگ ہوئی. اب جو یو ٹرن لیا ہے کینیا پولیس نے، وہ بڑا کمال کیا ہے، وہ بالکل ہمارے پاکستانی انداز کا. وہ کہتے نہیں، اصل میں فائرنگ اہلکاروں پہ ہوئی تھی اور گاڑی کے اندر سے ہوئی تھی. اچھا، پھر اب جو کہہ رہے ہیں، جو معاملات آگے چلا ہے، وہ کہہ رہے ہیں وہاں سے ہوئی تھی، اور جو ڈرائیور تھا خرم احمد، وہ 26 کلومیٹر دور گاڑی کو لے کے بھاگا ہے. اچھا، اس کا ٹائر بھی پنچر تھا. یہ نہیں کہتے کہ ہم نے بھی فائرنگ کی اور اس پہ کیا، وہ کہہ رہے فائرنگ پہلے وہاں سے ہوئی ہے، پھر ہم نے فائرنگ کی ہے. یعنی کہانی کو خراب کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے کہ کہیں کہیں اس کا سرا نہ ملے کہ آخر ہوا کیا ارشد شریف کے ساتھ. بہرحال یہ ایک ٹیسٹ کیس ہے پاکستان حکومت کا بھی، اور پاکستان کے جو ادارے ہیں ہمارے، جو تحقیقات کے لیے جو کمیشن بنا ان کے لیے بھی، اس پر بھی بد اعتمادی کا اظہار کیا جا رہا ہے. کچھ لوگ جو اس پر بھی تنقید کر رہے ہیں کہ جناب اس میں تو حکومتی لوگ شامل ہیں اور انہی کے خلاف وہ باتیں کرتا تھا، انہی نے کیا نکالنا. ان کی والدہ کا بھی ایک بڑا سخت بیان آیا ہے کہ وہ کہتے ہیں کہ ہمیں پتہ ہے کون لوگ ہماری نگرانی کر رہے تھے، کون سے گاڑیاں ہمارے دروازے پہ کھڑی ہوتی، کس نے ان کو دھمکیاں دی تھیں. لیکن اب جو بات چیت آگے بڑھ رہی ہے، اس بات چیت میں یہ ہے کہ سوالیہ نشان یہی بن رہا ہے کہ اگر مراد سعید بھی کہہ رہے ہیں ہمیں پتہ تھا، فواد چودھری بھی کہہ رہے ہیں کہ یہ ہونا تھا اور یہ ٹارگٹ کلنگ ہونی تھی، وہ ریڈ لائن لگی ہوئی تھی ان کے نام پہ، تو پھر میرا خیال ہے کہ یہ گتھی جو ہے یہیں سلجھ جانی چاہیے اور ان لوگوں کو بلا کے پوچھ لینا چاہیے کہ جناب یہ تو بتائیں. خاص طور پہ جس میڈیا ہاؤس سے وہ وابستہ تھے، ان کے لوگوں کو بھی پتہ ہے کہ کس نے ان کو آف سکرین کرایا تھا یا کس نے ان کو کہا تھا کہ ملک سے باہر چلے جائیں. تو یہ ساری باتیں جو ہیں یہ تو گھر میں ہی حل ہو سکتی ہیں. لیکن تاہم مطالبہ تھا کہ کمیشن تشکیل دیا جائے، کمیشن تشکیل دے دیا گیا. اب دیکھیں کارروائی کیا ہوتی ہے، لیکن جو بھی ہو وہ سامنے آنی چاہیے. بات کرتے ہیں لانگ مارچ کے حوالے سے. لانگ مارچ جو ہے وہ ظاہر ہے عمران خان صاحب نے کہا ہے لبرٹی میں اکٹھے ہوں گے، کل صبح 11 بجے یہاں سے چلیں گے. لیکن اس کے بارے میں بھی مختلف افواہیں بھی آ رہی ہیں، مختلف خبریں بھی آ رہی ہیں. لاہور کے ایک صدر ہیں، انہی نے بھی ایک ویڈیو جو ہے پیغام دیا ہے کہ ہم یہاں سے جائیں گے صرف راوی سے آگے تک، یعنی مین جی ٹی روڈ تک جائیں گے اور وہاں سے ہم لوگ واپس منتشر ہو جائیں گے، پھر 8 دن کے بعد اسلام آباد ملیں گے. اب یہ بیان جو ہے اصلی ہے نقلی ہے مجھے نہیں پتہ، لیکن آج اعجاز چودھری سینیٹر جو ہیں وہ فیصل واڈا کے حوالے سے رد عمل میں ایک پریس کانفرنس بھی ابھی تھوڑی دیر بعد کرنے والے ہیں، اور شاید اس کی باتیں بھی آپ تک، جب یہ ولاگ آپ تک پہنچے تو پھر اس وقت تک یہ آپ تک باتیں پہنچ چکی ہوں گی وہ کیا کہتے ہیں. بہرحال چپکلش جو ہے وہ سیاست میں سے مختلف پارٹیوں کے درمیان نہیں ہے، اپنی اپنی پارٹیوں کے اندر بھی ہے، اور اس چپکلش کی وجہ سے یہ ساری چیزیں خراب ہوتی جا رہی ہیں. اچھا، اب اسی انداز میں جو اگر آگے آپ بات کریں تو جو مسجد نبوی والا واقعہ تھا، تو ایک روایت تو یہاں سے بنی کہ جہاں جہاں گئے عمران خان صاحب بار بار کہتے تھے جہاں جائیں گے ان کو چور کہا جائے گا، ڈاکو کہا جائے گا. تو گھر کی بات باہر نکل گئی، اور باہر نکلی تو پھر دیکھا آپ نے کیا ہوا کہ وہاں مسجد نبوی میں جب نعرے لگے، امریکہ میں اسحاق ڈار کے ہوا، وہاں بھی تحقیقات شروع ہو گئیں، یہاں بھی ہوئے. پارٹی کوئی بھی ہو، لیڈر کوئی بھی ہو، لیکن ملک سے باہر نہیں ہے. میں تو صرف اس سے بھی زیادہ محدود کرتا ہوں کہ سیاستدانوں کے خلاف اگر کچھ کرنا ہے تو ایک تو سیاسی حلقوں میں کریں، اور دوسرا پارلیمنٹ کے اندر کریں. اگر منتخب لوگ ہیں تو پارلیمنٹ میں کریں. اچھا، جو منتخب نہیں ہیں ان کے خلاف بھی بات کریں تو پارلیمنٹ میں قرارداد پاس کریں، ان کا جو احتساب ہے وہ پارلیمنٹ کے ذریعے کریں. میرا تو ہمیشہ سے یہ موقف رہا ہے. آپ کا کیا موقف ہے یہ میں نہیں پتہ، لیکن بہرحال اگر آپ رائے دیں گے تو ضرور پتہ لگے گا. آج اتنا ہی، پھر ملیں گے مزید خبروں کے ساتھ اور تبصروں کے ساتھ. آپ سلامت رہیں، اللہ نگہبان.